کرم حسین دا ہے ایک الا میری پکا ہے کرم حسین دا ہے ایڈی سونی تو آوا کیتی ہے شیر تیری نظر ہی نال لے جانی حسین بادشاہ نو رسول اللہ نے علی بادشاہ دے ہتھاں دے دیتا ہے اقبال جعفری صاحب بندہ ویکھے تہاڈا کیا معیار ہے سماعت ہے مولا حسین سلامت رکھے علی بادشاہ پتر دے متھے تے بہت سارے کے جڑی گل کیتی آئی مس ہر بنا کے میں کو ساحر ہویا چلی مخالفت حسین دے گھوڑے دی کردا کلمہ رسول دا پڑھدا ہے مخالفت حسین دی ازاداری دی کردا ہے انہاں لوکاں دے پاس نجا تگڑا نے بھی کیمرے آ لیا انہاں لوکاں دے پاس نے کہ منصر میں دی کیڑی گل کیتی آئی مسلم نے بشریا پڑھدا جلا ہے لا ہے جنت میں بلا لیا یار مسلم نے بشریا پڑھتا چلا ہے اس لاہ دل دے سجدہ حسین دا ہے قائم چلا میرے لئے میرا دیوتا ہے
ਹੁਸੈਨ। ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਕਰਦੀ ਰਹਿਣੀ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਇਸਦੇ ਨਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ ਲੈ। ਕਲਮੇ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਹੈ ਮੋਰ ਖੁੰਡਿਆ ਲਿਓ ਦੇਵੀ ਰੂਪ ਕੁਮਾਰੀ ਮੁਸਕੁਰਾ ਕੇ ਸ਼ਕ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸੜੇ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆਈ ਦੇਵੀ ਰੂਪ ਕੁਮਾਰੀ ਸ਼ਕ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸੜੇ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆਈ ਸਰਦਾਰ ਨਬੀ ਹਨ ਯਾਰ ਸੁਣੀ ਦੇਵੀ ਰੂਪ ਕੁਮਾਰੀਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਹਨ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਹਨ ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨਬੀ ਹਨ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਕੀਦਾ ਕਿਆ ਹੈ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਵੀ ਤੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ ਹੋਏ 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 ਇਕਬਾਲ ਜਾਫਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਸੰਨਤ ਮੇ ਆ ਹੋਏ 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 ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਵੀ ਤੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ ਪੂਰਾ ਮੋੜ ਖੁੱਲਣਾ ਕੁੱਲੀ ਮੋੜ ਗੂੰਜੇ ਆ ਆ ਤੂੰ ਡਾਬਰ ਬਲਾ ਲੀ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਸੀਦਾ ਫਿਰ ਮੋਮਨੀਨ ਦੀ ਝੋਲੀ ਚ ਤੇ ਤੂੰ ਸਿਰ ਲਾਵੇ ਦੁਸ਼ਹਿਰੀ ਦਾ ਕਤਲ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੀ ਸਤਰ ਦੇ ਜਰਾ ਵੇਖੇ ਬੰਦਾ ਵੇਖੇ ਜਿਹੜਾ ਇੰਨੇ ਨਹੀਂ ਕਰੇ ਡਾਕਟਰ ਇਲਾਮ ਅਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਕਿਆ ਆਖ ਰਹੇ ਨਬੀ ਦੇ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਵੀ ਨਬੀ ਤੋਂ ਨਬੀ ਦੇ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਵੀ ਨਬੀ ਤੋਂ ਉਹ ਪਰੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨਬੀ ਦੇ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਵੀ ਨਬੀ ਤੋਂ ਉਹ ਪਰੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨਬੀ ਦੇ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਵੀ ਨਬੀ ਤੋਂ ਸੁਣੋ ਪਰੇ ਰਹਿੰਦੇ ਖਫਾ ਜ਼ਹਿਰਾ ਜਿਨਾ
ਅਸੀਂ ਲੋੜ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ। ਸ਼ੇਰ ਕੋਟਾਰੀਆਂ ਬੰਦਨ ਇੱਥੋਂ ਵੇਖ ਲਗਾ ਏਡੀ ਸੋਹਣੀ ਜੋ ਲਾਨਤ ਪਵਾਈਏ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਪੜਨਾ ਇੱਥੇ ਵਾਜਬ ਹੈ। ਸਿਰ ਉਠਾਓ ਹਲਾਲੀ ਜੋ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਫਾਤਿਮਾ ਸ਼ੇਰ ਪੜਨਾ। ਅਗਰ ਸ਼ੇਰ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਦਾਤ ਨਾਲ ਤੰਬੂ ਉੱਡ ਜਾਵੇ। ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਹਵਾ ਇਹਤਜਾਜ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਹਵਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਰੋਡ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਹਵਾ ਇਹਤਜਾਜ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਲਾਲਿਤਾ ਦੇ ਲਈ ਸਿਰ ਉਠਾਓ ਹਲਾਲੀ ਅਲੀ ਪੀਰ ਮਨ ਲੈ ਤੂੰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨ ਕੇ ਲੈਣਾ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸ਼ਾਹ ਇਕਬਾਲ ਜਾਫਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਰੋਣ ਹੈ। ਭਰੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਸਹਿਰਾ ਖੜੀ ਤੇ ਸਾਰ ਬੈਠੇ ਜਿਹਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਲਈ ਸਰਵਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੁਦ ਖੜੇ ਕੀਤੀ ਤੁਹਾਡੀ ਨਸਲ ਭਾਈ ਜਾਨ ਮਜਲਿਸ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਵੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰਾ। ਯਕੀਨਨ ਦੋਵੇਂ ਮਾਵਾਂ ਧੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣ ਗਈਆਂ। ਚਾਚੂ ਜੀ ਅੱਜ ਇਹ 13 ਮੁਹਰਮ ਭੇੜ ਆਈਏ ਫਿਰਾ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਅੱਲਾ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾਏ ਕਾਮਲਾ ਭੇੜ ਆਈਏ ਫਿਰਾ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਸੌਖੀ ਆਈਏ ਮੋੜ ਖੁੰਡੇ ਵਾਲੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮੁਸਾਇਦ ਦੇ ਆਸ਼ਕ ਲੋਗੋ ਯਾਰ ਇੰਜ ਹਾਈ ਕੋਣੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰਾ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੋਂ ਪੱਥਰ ਹਟਾਇਆਸ ਵੱਤ ਟੁੱਟੇ ਨੇਜ਼ੇ ਹਟਾਇਆਸ। ਬੀਬੀ ਰੋ ਕਹਿੰਦੀ ਹੁਸੈਨ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿਆ ਆਖੇ ਰੋਵਾਂ। ਭਜਨ ਮਜ਼ਲੂਮੀ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਲੀਲਾ ਸ਼ਵਾਜ਼ ਹੈ ਭੇੜ ਮੈਨੂੰ ਰਿਸ਼ਤੇ ਮਦੀਨਾ ਆਖੇ ਰੋ ਭੇੜ ਮੈਨੂੰ ਨਵਾਬੇ ਕਰਬਲਾ ਆਖੇ ਰੋ
ਨਵਾਬੇ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਭੇਣ ਭਰਾ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਆਂਦੀ ਹੁਸੈਨ ਉੱਠ ਕੇ ਵੇਖ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਵਾਬਾਂ ਦੀਆਂ ਭੇਣਾਂ ਇੰਜਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਰੋਣ ਹੈ ਇਸ ਵੈਨ ਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਪੜਿਆ ਹਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਪੜਿਆ ਲੇਕਿਨ ਜਦ ਵੀ ਕਿਸੇ ਪੜਿਆ ਇੰਜ ਲੱਗਿਆ ਹੁਣ ਲਿਖਿਆ ਕੋਈ ਅਜੀਬ ਦਰਦ ਹੈ ਕੋਈ ਅਜੀਬ ਰੋਣ ਹੈ ਇਸ ਵੈਨ ਚ ਕਿਹੜਾ ਵੈਨ ਹੈ ਨੀਂਦ ਹਲ ਗਿਆ ਆਖਿਰ ਡਹਮੀਰਾ ਤੇ ਖੰਜਰ ਹੇਠ ਨਮਾਜ਼ ਪੜੀ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਕੋਈ ਕੀਮਤੀ ਸ਼ਾਇ ਇਹਨਾਂ ਖੈਮਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਕਰੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗਮਦਾ ਕਰਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਭੱਲਾ ਵੀ ਹਮੀਦਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਜਦ ਕਦਮ ਤੁਰਿਆ ਮੈਨੂੰ ਆਖਦਾ ਸੇਬ ਜੋ ਪੀਆ ਹੈ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਆਖਿਆ ਬੀਬੀ ਬਾਦਾ ਸੇਬ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਈ ਬੰਦਾਂ ਦੇ ਨਿਜਾ ਸਦਾ ਤੁਸਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰੋ ਹੁਣ ਹਾਏ ਇੰਜ ਕਰੀ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪਿਆ ਉਠਾਵੇ ਹਮੀਦਾਂ ਦਾ ਬੀਬੀ ਮੈਨੂੰ ਛਣੇ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਵਾਂਜ ਕਰ ਲੱਗਦਾ ਜੋ ਘੁਟਲਾ ਮੇਰਾ ਬਿਮਾਰ ਪੱਥਰ ਅੰਦਰ ਹਮੀਦਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਗਈ ਸਦਾਤ ਅਜ਼ਾਮ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾਨ ਜਾਫਰੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਭਾਈ ਸੈਨ ਕਿਵੇਂ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਚਾਹੇ ਬਸ ਇਤਨਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਮਕਤਲ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਆਂਦੇ ਹੁਸੈਨ ਰਾਜ਼ੀ ਰਵੀ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਜਾਇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸਜਾਦ ਜਾਇ
بی کربلا دی سرزمین تے لٹائے جناب سجاد آواز اے کہ سجاد کی بھال ایک پھپھی لٹی گئی مکدیاں نے مجل سان سنائیں تے مکدیاں نے مجل سان ہائے کری انج وچ جنازہ پہ اٹھراوے مشکل ترین دعا دے چ رکھے ہائے کری نا قبول ہوئے تیرے ہاتھوں سے میرا گرمانو زہیر بھائی اکل مار کے سجاد کی بھال ایک پھپھی لٹی گئی دیکھ بابا مارا گیا سارے مارے گئے اور مور کھلے آلو جناب سجان کی کھولی سجو ڈینر کھپوڑے لے ہولے جی آواز ہے کہ پھوپھی ماں خیمے گل گئے خیمے دن آمائے بی بی موت ماں تو کی تا بی بی رو کے آدھی تیرا پیو کتھا نا دیل بھی رہی آتے کو نہیں سجاد جگایا بی بی رو رو کے آدھی تیرا پیو کتھا میرا حوصلہ ویکھ میں نہیں ڈسیا جدو شمر خیام چ بڑی روحانیت نہیں ہاتھ نہ بن بھائی بھیڑ بھرا دی مہر لگی ہے بھیڑ بھرا دی لاش تو کی آئی ہے بابا سنگ نہیں جائیے نا پوری مجلس بھول جاوے میرا یہ بہن نہ بھولے میں پیو دھیرا محبت اصل لگا چار سال دی بھین ان جائیے تے چار سال دی مسومہ پیو دی لاش تے کینے آئیے نکے نکے ہاتھ پیو دے سینے تے رکھیس بی بی پہلا وین کیتا ہے اکھ کھول بابا چند بندے ہائی نہیں کیتی چند بندے ہائی نہیں کیتی کچھ بول بابا ٹپیا چو لکتی میں بڑی اوکھی اللہ اکبر اے کربلا ہے یار ہاتھ نہ بول بھائی اے کربلا ہے تو اگلی سطر برداشت نہیں کرنی تو اگلی سطر برداشت نہیں کرنی ٹپیا چو لکتی میں بڑی اوکھی آئی ہاں بی بی رو رو کے نی بابا دیکھتا سہی میرے کان بھی زخمی میرے ہاتھ بھی زخمی رات پی ہئی میں دنوں گھلنے آئی صدقہ بی بی رو رو کے علی بابا دیتا سی ہر پاسے دھوئے لب دالا تو یہ تیری بھین ڈر گئی میں دنوں دسنے آئی بڑی محبت کان مکتی سی مجلس میری اس وین تھے آپ چشم پرنم ہو گئی زہیر بھائی یہ حقیقت ہے میری ہے مقدی سی مجلس حق تے بندہ ہی تھیں چھوڑ دے ماں لیکن تو سب ماتا بیٹا سونا کیتا ہے میرا دیلے کہ میں انہور کرا مجرم کربلا دی لاش علی اقبال جعفری صاحب لاش آواز ہے تھی سکینہ کیوں جی میں ان پہ کرے دیئے منو دس میری شہادت دے بعد میری بہنا دی کیویں گزری آئی چاچا پیو دے سینے نہ نپڑ گئی سارے سر دا ماتم کرے بی بی رو کے جڑا بہن کیتا ہے سن حال بابا وے لج پالے بابا سن حال بابا وے لج پالے بابا شمرن ساڈے او خیمے چلے نے سنے دے سجاد بھائی آئے پیو دے سنے نانی پڑ گئی ہے رو رو کے آنی ہے بابا کیویں دسا بابے تے چھن کے سکی لائے آکے شام غریبا تو تھوڑا جا پہلے شام غریبا تو تھوڑا جا پہلے گردن دینی تے جا خرجر چلائے لے گردن دینی ہائے سے دے گر چلائے لے اس شخص بابا عبادت قبول و منظور سے یہ تھے جناب زاکر منتظر مہدی صاحب مظلوم کربلا ان کے زبان میں اور تاثیر پیدا فرمائے اب آپ کے سامنے جناب اہل المصائب
ذاکر صفدر عباد نوتک صاحب, ان کے بعد علامہ محمد عباس رضوی صاحب اور ان کے فرزند جناب سردار وسیم العباس بلوچ صاحب. اب آپ کے سامنے جناب بحر المسائل ذاکر صفدر عباس نوتک صاحب. ایک بجے اس کا اعلان سب آپ فرما لیں. 21 محرم الحرام مقام کوٹ کمیر, اس میں پڑھنے والے ذاکر مسافر شام مزمل حسین شاہ صاحب, علامہ سید ریاض حسین صاحب آپ گجرانوالا, حبیب رضا حیدری, حاجی غلام علی بھٹی صفدر عباس نوتک, اس کے علاوہ شیر علی حسین اور الیاس رضا صاحب خطاب فرمائیں گے. 21 محرم الحرام با مقام کوٹ کمیر, یہ اور اعلان ہے مجلس کا. 14 محرم الحرام با مقام جلال نو, پڑھنے والے ہیں ایجاد ممتاز چشتی, غلام شبیر صاحب, ذاکر البیت قاری عباس, ناصر عباس قاری, نواب وقار عارف, مظاہر مختار سید فضل عباس اور سب سے بڑے ذاکر جناب سید امتیاز حسین شاہ صاحب آپ پہاڑ پور والے. اب آپ کے سامنے جناب ذاکر البیت صفدر عباس نوتک صاحب. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله من كرال الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا واحد ليس كمثلي أحد, تمثل وحدها تفتي كل أحد, وأنت لا شك واحد ولا تخزك سنة ولا نوم. يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء, اكفني ما أهمني يا الله يا الله يا الله. يا ابن زهراء بحق زهراء أدركني في سبيل الله, لي خمسة بحق مظلوم, صدقت يا نالين رسول, صدقت يا نالين علي وبدول, صدقت يا نالين حسنين شريفين. اللهم صل على محمد وآل محمد بآواز بلند صلوات. مجلس عام کی مقبولیت واسطے ساری سیوان بلند آواز نال صلوات پڑھو. اللهم مانی رمضان سے تکمیل مقاصد تے وسعت رزق واسطے ساری سیوان اونچے آواز نال صلوات پڑھو. اللهم اپنے اپنے مرحومین درجات دی بلندی اور خصوصاً مانی مجلس تے جتنے مرحومین ہیں انہوں نے درجات دی بلندی واسطے ساری سیوان بلند آواز نال صلوات پڑھو. اللهم ساری سیوان واجب سمجھ کے ایک صلوات آمد امام زمانہ کی تو پڑھ لو. نعرہ تکبیر ماشاءاللہ بندے ویکھو تے چٹی سمجھے اپنے اللہ دا نام چاہنا. سارے بندے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, بابا زیبلن نعرہ حیدری, بابا زیبلن سلوات. وارث زمانہ تھوڑا تھوڑا آیا قبول فرمائے, جتنے قدم آئے ہو قدم قدم تے حسین دی ماں دسایا تھوڑے سر تے کہہ مجھے نا حسین دے ماتمی جی من, حسین دے عزادار جی من, وہ زبانہ جندی رام وہ بندے سلامت رام جن چوڑان دے ذکر دی زینت بن دے. وارث زمانہ پاک تے ملیں دا صدقہ بانی اندر فرش ماتوں بچھایا, خرچ اخراجات لنگر نیاز تھوڑا دور دراز تو ٹورایا, تھوڑا سا سا بارہویں حضور پہنچے تا عبادت تصور ہو. املا اپنی کریمی دماستہ, اپنی رحیمی دماستہ,
اپنی الوہیت دا واسطہ، اپنی ربوبیت دا واسطہ، کریم اللہ ڈھیر اوکھا جے دور اے سارے وارث حقیقی دا جل ظہور فرما، کریم اللہ اس کامل بنا دے سو سردار دی زیارت تو مشرف چلیے، کریم اللہ سنو سردار دے سامنے پیش تھیو ساڈا سر شرم تو نہ چکے بلکہ ادب کر چکے، جتنے قدم آئے ہو قدم قدم تے حسین دی ماں دا سایہ تو سر تے قائم دے نا، کریم اللہ واسطہ حسین بادشاہ دی آخری نماز دا واسطہ حجت دی پاک نہ لیندا، اس جاتوں بانیاں دے گھر چوں ذکر حسین دا لنگر مظلوم دا امام زمانہ دے ظہور تک جاری ہو ساری جا، جتنے قدم آئے ہو حسین دی ماں تو ڈھیر سری اس طرح سارے بندے واجب سمجھ کے امین کہ کریم اللہ سارے ملک پاکستان دی حفاظت فرما، ملک دے حالات درست فرما، سارے ملک نو یہ جا امن دا گہوارہ بنا جتا حسین دے عزادار آزادی نال حسین حسین تے آزادی نال علی علی کر سکے، سارے بندے کو واجب سمجھ کے سلوات پڑھو تے میں ڈیوٹی ہے شبے شروع کرا، افسوس لگتا پہ میں ایڈا وڈا اجتماع ہے جڑے بندے نے گرمی لگتی پی منہ گرمی سلوات نہیں پڑھ سکے اس بندے نے چھٹی، جڑے بندے نے گرمی لگتی پی منہ ایک ساری گرمی اس بندے نے کروڑ والی چھٹی بندہ نہ پڑھ، جڑا بندہ چٹی سمجھتا ہے اس بندے نے چھٹی گئی، بندے وہ بندے دی کروڑا سال دی زندگی کروڑا سال دی زندگی ہوئے چاچے اقبال سر اس کروڑا سال کی زندگی میں بندے دا سا سا عبادت گزرے، لیکن اگر وہ انسان اس عبادت آل محمد دی ذات تے سلوات نہ پڑے تقریب وہ عبادت اس بندے دے منہ تے مار کے تیرے سجدے دی لوڑ ہی نہیں، میں نے مبادت اہل بیت دی لوڑ ہے، چٹے نہیں واجب سمجھ کے بلند سلوات پڑھو، زندگیوں نے قسطوں نے وقتوں نے رسکوں نے وقت اندر ایک دی ایک گل فضی لیتے اہل بیت دی او دے بارے اکتملا غریب لوکاں دا رل مل کے پنسو مدینے والے سید نیت والے بندے کو خالی نہیں ملے گی، زبان چنگی وہ ہوندی ہے جڑی 14 دے فضائل وچ بولی دی، سبحان اللہ، میرے ایمان ہے یہ میرے یقین ہے یہ میرے اسم اعظم ہے، میں ہر مجلس وچ آدا تے ہر ممبر تے آدا جو اللہ نے زبان بنائی 14 دے فضائل وچ بولن واسطے ہے، ہر بندے دی پاور نہیں، بندے ڈیڑھ سارے پریشان ہوئے پیدری ڈاڑی کر کے چاچا اقبال سن تے پد کر کے بندہ بول نہیں سکتا، حسین دی قبر تے کھلوتا باوجود کھلوتا قرآن دی قسم ہے جویں ہر بندہ مجلس وچ آ نہیں سکتا، ہر بندہ مجلس وچ زبان نہیں بولنا یہ زبان اگ بھی لاؤنا پہلا لفظ آپ کو میرے بیرام دی مل جائے تو ساری بانی
ساری بانی اللہ امام زمانہ اس گھر میں قیامت تک آباد و شاد رکھے حسین دیوان ان گھرامت اپس اتفاق محبت پیار نصیب فرما ان دل نور دا چونی تر کی تاں خوش قسمت ہو بندہ ائی دی گرمی دے وچ پہلا لفظ آ کے مینوں پتہ لگ گیا اگے میرے کتنا پڑھنا چاہیے ذاکر دا تجربہ ہوندا ہے بگے کتنا پڑھنا چاہیے بندے کتنا سن سکدے خوش قسمت ہو انسان بڑے مقدرہ علی او شخص خوش قسمت ہو انسان بڑے مقدرہ علی او شخص کائنات وچ اس بندے دا ثانی کوئی نہیں کائنات وچ اس بندے دی مثال کوئی نہیں جے بندے دا علی امام ہے شاباش اے راوی دا معیار ہے اے راوی دا معیار ہے زندگی اس راوی حجت دے ظہور تک راوی میں سے بسم اللہ استاو نے اس طرح سردار چنگا ہوے سردار چنگا ہوے تے نوکر دا حق نوکر ہے چنگا ہوے سردار چنگا ہوے تے نوکر دا حق نوکر ہے چنگا ہوے اے اتنا ڈھیر سارا مجھ میں اتنا کہ 5-7 بندے ہوا کر لینا میں پتہ لگ سی میں کتنے بندے میری گل چنگی لگی سردار چنگا ہوئے تو نوکر دا کے نوکر چنگا ہوئے سردار نمازی ہوئے سردار نمازی ہوئے تو نوکر دا کے نوکر ہے اگر علی نو مننے تے علی دی بھی اگر امیر المومنین علی سید نے ابی طالب سجدہ کیتا ہے تے جے علی نو ولی اللہ پڑھے اونوں سجدہ کرنا سردار نمازی تے نوکر دا کے نوکر نمازی ہوئے سردار روزے دار ہوئے میداد ہونے لے لونی ایتھے مول امام حسین دا کٹے ہتھاں دی قران دی عزت دی قسم اے حسین دی قبر تے کھلوتا ایتھے امام حسین دے کٹے ہتھاں دی مول بندیاں دی لگی ہے ہی نہیں میں ہنے داد ہنے لے لونی کیونکہ منبر پیغام واسطے ساڈے دے ایتھے کرونے ساڈا حق بڑھدا کوئی گل کڑ تک پوچھا بھی سردار چنگا تے نوکر دا حق نوکر چنگا سردار نمازی تے نوکر دا حق نوکر نمازی ہو سردار روزے دار ہوئے تے نوکر دا حق نوکر روزے دار ہوئے امام حسین دی عزت دی قسم ہے کیڈا بڑا نمازی ہے عباس دا بابا کیڈا بڑا نمازی ہے عباس دا بابا قران دی عزت دی قسم ہے ہر رات واجب نماز دے علاوہ 1000 رکعت نماز علی خود پڑھدا ہے واجب نماز دے علاوہ 1000 رکعت امیر المومنین علی سبن ابی طالب خود پڑھ دین جڑا بندہ نہ بولے سی بندہ قبر دی کندا تک مکروز سب تو نو تردا قران دے عزت دی قسم میں مقصد سر دے چھا کے تے رو رو کے دے کریم اللہ میں تیری عبادت جنت دے لالے تو نہ کردا میں تیری عبادت جہنم دے ڈر تو نہ کردا میں علی تانو سجدہ تو کردا ہاں جو تو اللہ سجدے دے قابل ہے اے معیار راوی دا اے معیار زندگی ویلا چنگا یعنی کوئی بول نہیں دسو چاہتا یعنی کوئی حد سے دسنا تو اٹھا نوکر ہوئے تو کیوں جا ہوئے تو اٹھا نوکر ہوئے تو کیوں جا ہوئے جائے بندے دی زبان حل لیے اس بندے تے واجب میں دیکھنا بھائی تو زمین آکی دے بول پوئے دل آکی دے بیشن نہ بولے یعنی تو اٹھا نوکر ہوئے تو کیوں جا ہوئے علی سچ ہاتھ موڑے ترکے تو مسکرا کے فرمائے اگر میں علی دا نوکر بننی تو بات ہی میں بڑھ جی میں سمتا مارے شاباش مسراوی زندگیاں ایمیں بڑھ چلن دی مولا توفیق عطا فرماوے میرے مولا صاحب میسم نہیں بن سکتے پر سانو میسم دی سیرت چلن دی توفیق عطا فرما ایک وقت آ گیا میں میسم دے ہاتھ کٹے گئے میسم دے پیر کٹے گئے میسم دا سینہ زخمی میسم دی کنڈ زخمی میں اکثر اس بندے دی زبان ہے ایک بندہ بندہ مجلے سے جائے تے سب تو نوتر نال او داد نہیں لے سکدا بول نہیں سکیا قران دی قسم ہاتھ کٹ گئے چاچے کے بال پیر کٹ گئے سر زخمی ہے سینہ زخمی ہے کنڈ زخمی ہے بد پلنگ تے نہیں مٹی تے نہیں سولی تے لٹکا کھڑا ہے بدیا اپنے سانوں کہیں کہ میں نے جھٹکا دے کے آسمان دے پاسے بلند کر کے مسکرا کے دے کے
کریم اللہ تیرا لکھ احسان ہے جو تائیں اللہ میں علی جیسا امام ادا کیتا سردار آئے دے رہے چاچا اقبال سے تو ایک لو سڈ بننا پانچ نوکر جی جی کر دے دیتے وہ بندے جتنی میں آ گئی میں ایک سو ایک دوسرا میں پانچ بندے میں جواب دینا یہ ہاتھ پہ دکھ رہا امام حسین دے آخر سجدے دے واسطے جدا تو مجلس سے چاہے تیری میں مجلس کو بہ دوں اے او جائے او جائے جت سے جناب عباس دا پانا ہو جت 14 تصدیق لے کے آندے تو کو خوش قسمت ہے مقدران ہے تو اتھیا بندا ہے اتھا امام آباد تو خوش قسمت ہے اتھیا بندا جتا وقت دی حجت آ کے باندھی بد بندہ جو آکے بھائی نارا حیدری حیدر بندہ سجے کبھی میں چٹی سمجھا کر جان لی تو حجت تبے دی نہیں پئی ہاں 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 یاد رکھے علی نو اچا سڈن دا حکم ہے جے خیبر چوکی بڑی نا رسول اکے کی کراں تے خالق اکھے نا دے علی جان علی نو سڈ مار علی نو سڈ مار ہوں سارے سیانے راوی والے بڑے پرے بندے بچوں یہ سڈ ہولے مریدا اچا مریدا سلمان فارسی یہ جدہ نوکر نہ پہ بڑے تقریر میں شروع پہ کرتا یہ جدہ نوکر نہ پہ بڑے ان سارے بندے پریشان ہوئے وہ پہلے آدھا پہ بڑے ایمہ دہ بڑھ سلمان بڑھ کمبر بڑھ ابو زارگو بڑھ یہ جدہ پہ جدہ نوکر نہ کیوں جدہ نوکر مدینہ دہ شاٹ ایک بندہ بھجدہ ہے مولا میں سکے مولا میں توڑا نوکر میں توڑا نوکر علی آکھا تو میرا کچھ نہیں ہے تو میرا وہ سکے یالی میں بڑا نماز ہی ہے امیر اکھے تو پڑھ دو سو مولا تو اڈر ہوکا مولا تو میرا کچھ نہیں لگتا بے دیا مجھے حسین دے کبر تک لطا بادو لطا قرآن دے قسم ہے خوش آمد دے میں میں آدھا پر راوی دا بے دیا مجھ میں زاکر جیڑا بھی چنگی گل کرے انہوں داد دے دے اے تم نے تو دوڑا میاں لگنے میں کتنے توجہ دے بیٹھو سکے یالی نمازیاں علیہ کہ تمہیں کوئی نہیں لگتا وہ سکے سی روزے دارا اور تمہیں کوئی نہیں لگتا آخر تیدا یالی میں ایمان نہ پیدا مسکرا کے در میں نوڑے کہ میں کلے ایمان پیدا ترور پہ بلدا ہے نا تھوڑے بندے بولیں تھوڑے بندے بولیں آؤ جڑا آؤ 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 جڑا تنور تو بلدا ہے نا اس تنور ہے چھال مار راوی نے پہلے تیرے سامنے کھلوتا ہے یہ بو والے پاس تنور سمجھ چلنے کے بعد یہ بو والے پاس تنور سمجھ منہ دے کھلو کے نا اے اے میں مطلب بعد ہاتھ رکھنا دے اے ما یعنی میں تو سنیا جڑا تھاڑے منہ تے آوے اون جہنم دی اگ تو بچائیں دیو تے جڑا سلام تے آوے او دے کڈے تے دور بالے وے علی ادھر پاگل زمانے دا جہل زمانے دا ارمان اس گل دا تے اگ دتی آئی اے نہ وی دتا جو آکھڑ والا کون ساری زندگی
بلدو ہے تنور ڈٹھے اس بندہ چھٹیے بندہ بے شکر بولے تے بندہ تنور ڈٹھا بلدو ہے او بندہ تھوڑی ہوں اکھرے میں نال اے تو مزاج چھوڑے میں نال ملا میں جھالی کوئی بندہ ہے جے تنور چھال مارے علی بن میں ہاں اے مار بیٹھا نا ایک گلی دا موڑ مڑ سے سامنے ایک بندہ آندا پے تے پہلے جُتی کوئی نہیں جلدی کر تیرے بڑے مقدر جلدی آ جلدی آ تیرو عباس کا بابا سڑے دا پے تیرو عباس کا بابا سڑے دا پے جُتی زمین تے رکھی اپنا سر سجدے وچ رکھا آسمان تے منہ کر کے تے کریم اللہ تیرا لکھ احسان ہے میں اس قابل آ جو میں نو عباس دے بابے سڑے ہے آہا آہا بسر آوی بسر آوی جو میں نے عباس دے بابے سٹے اس کے ہاں تینو سٹے نے تینو یاد کیتا نے ابال لے کرن چہ دیا مولا دے سامنے ہن بندہ چورنا دے دروازے تے ائی تو دل صاف ہوئے تو دل صاف ہوئے تے نیت صاف ہوئے تے مت بندہ چورنا دے منہ رکھ لے تو آلے محمد اس بندے نو معرفت کتنی عطا کر دے اس بندے دی معرفت کتنی بلند ہوئی سے ایک کتاب لکھے میں ٹردان دے مولا دے سامنے ایک دفعہ اس بندے نو ویکھے سی اجے بندہ سویر دا پیدا میں تہاڈا نوکر ہاں میں تہاڈا نوکر ہاں مت بل دے تنور ڈڑی چھس بل دے تنور ڈڑی چھس تے مت مولا دے پاس ویکھے نا اے مولا پک لگ گئے اے ایسے تنور چھال مار دیے نا پیچھے رہ گئے او پیچھے رہ گئے ایسے تنور اس بسم اللہ ایسے ہے تنور چھال مارن مولا کہ ہاں ہاں ایسے تنور چھال مارن ہن جُتی رکھ پرے آپ ٹڑ دو یا بل دے تنور والے پاس ٹڑ بل دے تنور والے پاس تو چوکر پریشان ہو گیا بل دے تنور والے پاس بل دی یاد دے وچ آ کے ہائے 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 بل دی یا علی یا علی صلوات پڑھ معصوم صلوات پڑھو معصوم دے ذات بلند آواز دے نال امام حسین بادشاہ بہت ہی عزت مداخان اللہ امام زمانہ نظر بات کو محفوظ رکھے حسین دماغ کیا غرض کی تھی بلدے تنور جا کے ونڈ بیٹھے بلدے تنور جا کے بہ رہے ہوں میں نے دیکھو بلدے تنور جا کے مجھے میں سجے کہ میں چاہ کے تندورے سے سڑ سمجھا بلدے تندورے جا کے بلدے تندورے جا کے مجھے بندہ سویر دا پیدا گیا لی میں تو نوکر تو بڑا نمازی تو بڑا روزے گارا روزے دارا تو بڑا پرہیز گارا وہ بندہ تندور دے کھولے مجھے کوئی شاد یہ توں آگے چھ بیٹھے ہیں تو زمین نال بیل دو اگر ایتھے علی ہویا تے بندہ بولے سی ذاکری تے نازلی کربلا اچ لگی مہر بنا دے اے تو اگے بیٹھو تے کہ ہاں اگے بیٹھا ایتھے اگے تینو کوئی نہیں پیا دی او تے کہ مینوں کوئی نہیں پیا دی او تے کہ خیر تے میں باہر کھلوتا تے کھلوان نہیں پینے دی تو اگے بیٹھا تے تینو ہادی کوئی نہیں پئی ہاں اگر پہلوانا تے جواب دے ماں تینو کہ ہو جائے کی او پتہ دا پوترا تینو حیا نہیں آندا سامنے علی دا امام ہوے اج بھی کیا جڑے تے میرے جسم تے اس کی گل دا ساری محنت کریں کوئی اور بھی کھاؤ چاہ علی فرمایا اکھی بند کر اس اکھی بند کی تھی مر فرمایا اکھ کھول اس اکھ کھولی راوی نے قرآن دی قسم ہے نا مدینہ دی گلیاں نا مدینہ دے بازار جے بول سکدے نا مدینہ دی کھڑیاں ایک شہر قدید پئی ایک شہر قدید پئی مولا یہ مدینہ بنی تے باہر ماں کے کھڑو ہیں تے اے
شہر کیڑا ہے، یہ پنڈ کیڑا ہے، یہ بستی کیڑی ہے، ورنہ ایک شہر کا نام ہے جہاں بلکہ، جہاں بلکہ، اس شہر کا نام ہے جہاں بلکہ، کتاب نام ہے بصائر و درجات، یہ وہ کتاب ہے جو امام حسن عسکری علیہ السلام آپ لکھوے دے اپنے دو صحابی برادر تو لکھتے ہیں، اُدھے سے ایک روایت موجود ہے جو مشرق چلہ ایک شہر آباد کیتا ہے، ایک امانت ہے تھوڑے تک پہنچے تک، مشرق چلہ ایک شہر آباد کیتا ہے، کتاب لے نہیں لکھے وہ موڑ کھنڈے تو دفاس لگ کتنے شہر پنڈی بھٹیے تو کتنے معصومہ نے اس شہر دا نائے جا بلکہ مشرق چی شہر آباد ہے، اس شہر دا نائے جا بلکہ جڑا باروے دی رنگیر بیٹھے دکھائیں بیٹھو معصومہ نے اس شہر دے باروے ایک فصیل دیوار اس دیوار جی ایڈا بڑا شہر اس دیوار اس شہر وہ جی دیوار ہے وہ دے وچ 12,000 دروازے 12,000 در لگوئے کہ ہر در تے 12,000 بندہ تلوار نیام چو علم کر کے میرے باروے امام دا انتظار پیا کردا ہے وسو رابی علیہ وسو رابی علیہ حجت دے ظہور تک نہیں دے وسو پے اس طور اس شہر دا نہ ہے جا بلکہ اس کے مولا اسے شہر دنا تجا بلکہ یہ غلام تو ڈا مرنا چوک چ بیٹھے نا کسائی ہے وہ پھٹے تے بیٹھ کے گوشت پہ بڑے تے تے میں علی دا نوکر ہوں گل سکتے تو گل کی کسائی ہے ذات تے کسائی ہے پھٹے تے بیٹھ کے گوشت بڑے دے علی دا میرا نوکر ہے نہیں تو اگے نارو لے میں ودوں نہ پتہ کسائی ہے ذات تے کسائی ہے پھٹے تے بیٹھ کے گوشت بڑے دے علی دا میرا نوکر ہے کئی کروڑا سلام نے استاد دے محترم مولوی غلام بس رو پکڑو او آ دے تے انا ایدا مطلب ہے ذاتاں بدنام نہیں ہوندیاں بندے کمینے چمپا دے نا اپنی محبت اس میں پیاری واپس جالی جلو نہیں کتھاں صحیح مدینے غلام نہیں بیٹھا مولا بھی چنگا جائے آگے جی بہ گیا یہ اس تو چنگا سی پر یعنی میرا دل پہ ڈرتا دل پہ ہو سکتا میں شہر جاواں تے تسا لگے جاؤ تے میں تنا دے پتہ کوئی علی پر میں پاگل زمانے دا جہل زمانے دا تیرا عقیدہ اپنا مضبوط کر اس کڑے ویلے ٹوڑے ہو سکے زور دی نماز جڑی مسجد نبی وچ پڑھی ائی مت لا دا تہاڈا غلام نٹھائی مولا بنا ویکھ نہ ہن دل لے کے جے کھلوتا ہے ہو سکے دی تسا کھلوتا ہے مولا مشکلہ کر دے پاگل زمانے دا کہ علی مولا اتنی طاقت عطا کیتی ہے اتنی پاور عطا کیتی ہے اتنی قوت عطا کیتی ہے اتنا اتنی جلدی تینو مدینے چ جا بلکہ لے اس علی دی مرضی تے منسا جڑ جائے تے مغرب عین دی نماز تے وقت مدینے نہیں پڑھا سکدا ہو سکے یا علی پڑھا تے سکدے ہو بس ایویں دل جڑے نا وہ بس دل دا پیا دل نو مولا فرمایا نہیں غلام پہ ٹر پیا ٹر پیا اے ایویں کسائی پھٹے تے بیٹھ کے گوشت پہ بنے دے جڑا بندہ میرے لفظاں دے نال ایتھوں دل صافن بندہ 14 نہ منے ایتھوں تے معرفت کتنی بلند ہوندی اے ایویں گوشت پہ بنے دے تے ایتھے آ کے اے اجنبی مسافر آ کے اے کھلوتا اے تے ایویں گوشت بنے دے نا اے دی دید میں تلے او اجنبی دے پہنے تے پئی سر تو لے کے پہنے تک پہنے تو لے کے سر تک سر تو لے کے پہنے تک پہنے تو لے کے سر تک جڑے بندے قدر نہ کیتی او بندہ جانے تری جانے سر تو لے کے پہنے تک پہنے تو لے کے سر تک بڑے غور نال مسافر نو ویکھ کے کسائی دا یار میں بھلنا یا تو مدینے چوں آئے ہاں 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 زندگیاں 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 اونے میں بھلنا یا تو مدینے ہو سکیا ہاں آیا تھا مدینے چوں ہو سکیا بھائی یہ مطلب ہے ڈھیر عرصہ ہو گیا تن مدینے چوں ٹڑیا ڈھیر عرصہ ہو گیا بڑے ڈھیر عرصہ ہو گیا مدینے چوں ٹڑیا ہو سکیا نہیں یہ بس ہنے ٹڑے تینوں ڈھیر عرصہ ہو گیا سی مدینے چوں ٹڑیا ہو سکیا نہیں
یہ ہونے ٹریا بندہ مجلس چاہیے جن ایتھے علی ہے تے بندہ نہ بولیا قران دی عزت قسم ایویں جے دسنا مدینے چ ہونے ٹریا قصائی بڑا خوف نال اس مسافر نو ویکھے تے ایدا مطلب ہے مدینے چ اجا کوڑے راندے نے قرآن موسیٰ کہا میں کچھ تبا کرنے ٹوڑے وہ حتبہ کے مسابرہ تھا خیر تے بجا کی ہے میں نہ ہونے ٹوڑا تو مننا ہی نہیں موسیٰ کہا میں کی نہیں مننا میں تیز رفتار ہوئے گھوڑا تیز رفتار ہوئے گھوڑا وہ 500 سال دے رات بجے تے بعد پہنچتے مدینے بندہ قبر دیا کندہ تک مقروض ہے سب تن لو تو نجرہ بندہ نہ بولیا تیز رفتار ہوئے گھوڑا 500 سال دے تے رات بجتا روے تے بعد پہنچتے مدینے یہ زمین تے ڈھٹا ہے اد آدموں کے ہتوانا 500 سال او سا کے اک بند کر کھول بند کر کھول اوہ کہ اچھا میں تے اتنا دس اتنا پوچھتا ہوں میں نو یہ دس میں مدینے تو جا ملکہ تک تو کلا ہے اپ دی گھر کلا ہے کوئی اور بندہ تیرے نال ہے اوہ کہ ایک دوست جڑا نا مولا دے نام اس کو کہ ایک دوست جڑا میرے ایک دوست میرے نال ایک دوست میرے بڑے ایک دوست میرے نال ایک دوست میرے نال پتہ میرے توجہ نہ کر سکتا میں یاد ہے ایک دوست میرے نال ایک سائیں پھٹے تو لے کے نہیں تے گل وچ پگے یار ہن میں سچی دس اے مدینے تو جا ملک تک اے جڑا دوست تیرے نال آئے تو اونوں لے کے یا او تینو لے کے آئے آہا آہا کیا میں یار راوی دا کیا میں یار راوی دا زندگیاں اٹھ تے لہو تے جاؤں تک بسو اٹھ تے جاؤں تک بسو ساری زندگی پڑھدا تے تو سونا لب لیا سدا سلطنت اگو ہر بندے جھولی اپنی نصیب اپنا ہوندا ہے مقدر اپنا ذکر دا کام ہے لب رکھنا ہو سکے ایک دوست میرے نال ہے ہو سکے مدینے تو او تن لے کے یا تو لے کے ہو سکے دوست پر لے کے ہو سکے بات این ہے تو لازا انتظار واہ واہ اے مسافر کہ او دوست مینوں لے کے آ دے بات لازا تو ایتھے انتظار کر اس انتظار کیتا ہے بھج دو گھر چے اپنی بیوی نو برکا پوائے دو دھیاں نو برکا پوائے چار پتراں تیار کر کے اے دے سامنے کہدا ہے آج نو زیارت ہے سلامت رو اس کام میں بھائی تو نہیں پڑھنا جڑا بندہ کھڑو اس نیت تے جو بن کے محمد دی زخمی دین اوپر چاوا شریف نے ذکر شریف سن کے ضرور بندا رکھ نہیں بندی نصیب والی اکھوں دی مقدر اعلی صاحب ہوندا ہے ہر جوان ہر بزرگ ہر عزادار میری گل دی گواہی جیسی اگر ہر اک حسین نو روے ہاتھ زینب چھتری شہرن چھوڑ کے نہ منگیا تواڈی ہے کربلا جاوے تواڈی ہے کربلا جاوے کھلیا بھائی کرونا کھلیا بھائی کر کرونا حسین دی نکڑی ہوئی دھی دی سنت ہے میں بسم اللہ کراں بڑے نصیب والا بندہ ہے بڑے بخت والا بندہ جڑا مٹی تے بیٹھ کے حسین ہوندا ہے میں تواڈے لکے دو محرم پڑے تھمو کھلے ڈھیر ساری مجلسی پڑے تسا جان دیو میری ذاتی تو چنگی طرح باقی وہ ہر مجلس ہر منبر تک لوگ جملہ واجب سمجھ کے پڑھدا تاکہ آمن والے بندے نو بھلے نہیں قدر راہ ہے جڑا بندہ پد کر کے دی عزت کتنی آل محمد نو بندہ کتنا پسند ہے آقا جعفر شوستری ایران دا او مجتہد ہاں جے اپنی زندگی دا ہر محرم حسین مظلوم دے ذریعے تے پڑھیا اے تے نصیب والا مجتہد اے تے مقدر والا مجتہد ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖ ਜੜੀ ਜਾ ਤਾਂ ਮਜਲਿਸ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਲਿਖੇ ਜੇ ਮਜਲਿਸ ਤਾਂ ਕੁੱਲੀ ਮੋੜ ਤੇ ਹੋਵੇ ਮਜਲਿਸ ਮੋੜ ਖੁੰਡੇ ਚ ਹੋਵੇ ਮਜਲਿਸ ਕੜਾ ਚ ਹੋਵੇ ਮਜਲਿਸ ਪਿੰਡੀ ਭੱਟੀ ਚ ਹੋਵੇ ਮਜਲਿਸ ਲਾਹੌਰ ਮੁਲਤਾਨ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਜਾਂ ਕਈ ਪੈਸ਼ਾਰੀ ਚ ਹੋਵੇ ਨਾਟ ਆਵੇ ਹਰ ਗੈਰਤਮੰਦ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜਿੰਦਾ ਜ਼ਿੰਦ ਮਜਲਿਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਜੁਮਲਾ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਜਾਤੇ ਮਜਲਿਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜ਼ੈਨਬ ਸੁਬਹ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਉਥਾਈ ਆਫਰਦੀ ਹੈ
تیری جاگیر چ زین
ਦਬਦਾ ਬੁਰਕਾ ਲੁੱਟਾ ਗਏ ਜਾਗ ਸਕੀਨਾ ਜਾ ਹੁਸੈਨ ਆ ਮੇਰਾ ਬਾਰਵਾ ਮੌਲਾ ਆ ਮੇਰਾ ਬਾਰਵਾ ਮੌਲਾ ਵੇੜ ਕਬੂਲ ਕਰ ਮਾਤਮ ਤੋਂ ਬਦਲਾ ਦੀ ਮੈਂ ਜ਼ੇਵਰ ਪਾ ਕੇ ਸਫ਼ਰ ਕਰੇਂ ਦੀ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਹਿੰਨਾ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਪੂਰੇ ਤਰੇ ਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਅੰਮਾ ਖਲੋਤੀ ਰਹੀ ਪੂਰੇ ਤਰੇ ਦੇ ਆਉਣ ਦੀ ਅੰਮਾ ਖਲੋਤੀ ਰਹੀ ਕਹੀ ਸੈਦ ਕਹਿ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਮਾਤਮੀ ਸਵਾਲ ਕਿਤਨੀ ਸਦਰ ਕਿਹੜੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਖਲੋਤੀ ਰਹੀ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਜੁਮਲਾ ਕਿਵੇਂ ਬੜਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਪੂਰੇ ਤਰੇ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸਜਦੇ ਰਹੇ ਵਾਲ ਖੋਲ ਕੇ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਗਰੀਬੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਬਲਦੀ ਹੋਈ ਅੱਗ ਵਹਿਣ ਵਿੱਚ ਸੱਟੀ ਹੈ ਇੰਨਾ ਉਬਲਦਾ ਹੋਇਆ ਬਾਰੀ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਤੇ ਸੱਟਾ ਹੈ ਕੋਈ ਕਹਿ ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ ਕੋਈ ਕਹਿ ਕਰਨਾ ਹਾਏ ਕਰਨਾ ਹਾਏ ਕਰਨਾ ਸ਼ਾਮ ਅਲੀ ਸੈਣ ਤੇਰੀ ਹਾਏ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਉਂਦੇ ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਅੱਗੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੋਰ ਚੱਕਾਂ ਪੂਰੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਰਾਵੀ ਲਿਓ ਇੱਧਰ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਜਮਨੀ ਤਾਜਰ ਲੰਘਿਆ ਤੇ ਉਸ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਖੂਨ ਡਿੱਠਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਮ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਜਮਨੀ ਤਾਜਰ ਲੰਘਿਆ ਉਸ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਖੂਨ ਡਿੱਠਾ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬਹਿ ਕਰਵਾਉਣ ਲਿਓ ਇੱਕ ਸ਼ਾਮੀ ਦਾ ਮੋਢਾ ਜਿਹਾ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਇਹ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਖੂਨ ਕਿਉਂ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਾਲਮ ਹੱਸ ਕੇ ਜੇ ਸੱਚ ਪੁੱਛਦੇ ਨਾ ਤੇ ਕਰਬਲਾ ਜੰਗ ਹੋਈਏ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਰੋਂਦੀ ਕਿਉਂ ਹੈ ਕਦਮਾਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸੱਚ ਪੁੱਛਦੀ ਇੱਥੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਕਹਿੰਦੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਕਹਿੰਦੀ ਤੂੰ ਤਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਦਸਤੂਰ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਕੈਦੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਲੰਘਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਮਰੇ ਤੇ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੁਝ ਕੈਦੀ ਮਰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਾਰ ਸਭ ਕਬਰਾਂ ਬਣ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਕੈਦੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਚੰਦਰ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੂੰਹ ਟਮਾਟਰ ਕਰਕੇ ਦੀ ਹਿੰਦਾ ਨਰਵਾ ਜਿਹੜੇ ਕੈਦੀ ਅੱਜ ਮੈਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਡਿੱਠਣ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮਰਦ ਥੋੜੇ ਆਏ ਮਸਤੂਰਾ ਢੇਰ ਆਏ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੁਰਕੇ ਕੋਈ ਨਾ ਹੈ ਰੱਸੀ ਇੱਕ ਆਈ ਗੱਲ ਬਾਰਾ ਹੈ ਇੱਕ ਝੜਦੀ ਆਈ ਬਾਰਾ ਝੜ ਪਈ ਆ ਤੂੰ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦੀ ਤੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਕਿਉਂ ਇੰਨੀ ਹੈ ਅਗਰ ਤੂੰ ਆਖੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੈਦੀ ਤੇਰੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਮਿਲਣਾ ਅਧੀ ਨੂੰ ਆਖ ਮੈਂ ਕੈਦੀ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਮਿਲਣਾ ਭਾਵੇਂ ਸ਼ੀਆ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਸਿੰਨੀ ਜੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਇੱਥੋਂ ਜ਼ਮੀਰ ਜਾਗਦਾ ਮੜ ਦੇਖੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਤੇ ਜਦ ਉਹਨੂੰ ਆਖ ਬਾਤ ਕੁਛ ਦੇਰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਲੜਦਾ ਪਹਿਲੇ ਇਸ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਲੋਕ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਂਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਹਾਏ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਹਾਏ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਤੂੰ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਤੂੰ ਹੈ ਮੇਰੀ ਗੈਰਤ ਮੈਨੂੰ ਪਰਦਾ ਬਣਾ ਵੜ ਦੇ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਪਰਦਾ ਬਣੇ ਕੁੱਲੀ ਮੋੜ ਤੇ ਗਿਰਦਾ ਨਵਾ ਲਿਓ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਪਰਦਾ ਬਣੇ ਹਿੰਦਾਂ ਦੇ ਮਹਾਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੱਕ ਰੇਸ਼ਮੀ ਕਾਲੀਨ ਵਿੱਚ ਗਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਕਨਾਤਾਂ ਖੱਬੇ ਪਾਸੇ ਕਨਾਤਾਂ ਹਿੰਦਾਂ ਦੀ ਨਕਰਾਨੀ ਕੁਰਸੀ ਚੱਲ ਲਈ ਧੀ ਰਮਲਾ ਦਾ ਹੱਥ ਨੱਪ ਕੇ ਹਿੰਦਾਂ ਟੁਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਉਹਨੇ ਦੇਖੇ ਮੈਨੂੰ ਅੱਖ ਜਾਣੇ ਤੇ ਕੁੱਟ ਦੇ ਪਾਲ ਵਾਲੀ ਮਾਂ ਜਾਣੇ ਹੁਣ ਨਕਸ਼ਾ ਜ਼ੇਰੇ ਚ ਬਣਾਵੇ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਚੀ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਨੂੰਹਾਂ ਤੇ ਧੀਆਂ ਇਹ ਕੱਦ ਦੀ ਟੇਕ ਲੱਗ ਕੇ ਦੋਵੇਂ ਪਿਓ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਨੇ ਰੋਣ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਕਰੇ ਸਜਾਦ ਰਤ ਰੋਂਦਾ ਹੀ ਮਾਕਰ ਫੱਟੇ ਚੋਲੇ ਨਾਲ ਪਿਓ ਦੀ ਰੱਤ ਬੁਝੇਂਦਾ ਹਾਏ ਹੁਸੈਨ ਹਾਏ ਹੁਸੈਨ ਹਾਏ ਹੁਸੈਨ ਰੋਂਦੇ ਪਿਓ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਕਸ਼ਾ ਉਹਨੇ ਆ ਗਿਆ ਜੇ ਰੋਂਦੇ ਪਿਓ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਿੰਦਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰਾਣੀ ਕੁਰਸੀ ਰੱਖੀ ਹਿੰਦਾਂ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬਹਿ ਗਈ ਮਾਕਰ ਤੇ ਸਜਾਦ ਮਿੱਟੀ ਤੇ
نہیں سمجھ آئی؟ میں بات پتا نوکر کرسی تے سردار مٹی تے ہندا اے ای میں سجاد صافنا اپنے مت رکھے ادی کہہ دی میرا سلام پدادار ویرے دا خدا سچا کے ادے دے تھگ نہ پئی تے ایک وارا سلام ود ولا سلام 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 میں جواب نہیں میرے اللہ
ارزق التواه وتمتع اهو فيها طويلا يا ربا يا ربا محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد واجل فرجا آل محمد میرا رحمان میرا رحیم اللہ اے حنان و منان اللہ اے حیو اے قیوم اللہ اے سمیو اے بصیر اللہ اے علیو اے عظیم اللہ اے اولو اے آخر اللہ اے ظاہرو اے باطن اللہ اے ذوالجلال والاکرام اللہ اے علی کل شیء قدیر اللہ اے محمد و آل محمد علیہ السلام دے خالق اللہ اے علی ابن ابی طالب علیہ السلام دے مالک اللہ اے صاحب الزمان علیہ السلام دے محافظ اللہ اے پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو عالمین تے رحمت بناون والا اللہ اے علی ابن ابی طالب علیہ السلام نو جوف کعبہ وچ نازل کرن والا اللہ اے مومن دی قبر وچ امیر المومنین دی کرسی لواون والا اللہ اے حسنین شریفین نیرین نورین نو جنت دی سرداری عطا کرن والا اللہ اے میسم تمار نو سولی تے بھی سکون عطا کرن والا اللہ اے مختار صفی نو ہتھ کڑیاں وچ بھی حیبت عطا کرن والا اللہ اے شہنشاہاں دے شہنشاہ اللہ اے بادشاہاں دے بادشاہ اللہ اے سب تو زیادہ درگزر فرماون والے اللہ اے سب تو زیادہ رحم فرماون والے اللہ اے سب تو زیادہ پردہ پوشی فرماون والے اللہ یا سریع الرضا اے جلد راضی ہو جان والے اللہ اپنی عظمت دے واسطے ہی امام زمن دے ظہور وچ تعظیم فرما میرا مالک اساں گناہگاراں نو موت تو پہلے بارہویں سرکار دی زیارت نصیب فرما میرا مولا اس عزاداری سید الشہداء نو ظہور امام علیہ السلام وچ تعجیل دا سبب ٹھہرا میرا مولا میرے بھائیوں دی عیسائی و محنت خرچ خرجات لنگر نظر نیاز تمام حاضرین شیعہ و اہل سنت دا ٹورایا تمام صاحبان ممبر دا میں گناہگار تے پڑھیا میرا مالک اپنی بارگاہ وچ قبول اور منظور فرما جو لوگ شفا دی غرض لے کے تیرا محرم بادشاہ دی کلاں دی مجلس وچ ٹر آئے جتنے بیمار ہیں ظلم و مرد وچ مالک اللہ تمام مریضاں نو شفا عطا فرما مالک اللہ جو اولاد دی غرض لے کے مجلس امام وچ ٹر آئے میرا اللہ جو بے اولاد ہیں کامل الخلقت نیک نرینا سہل اولاد عطا فرما میرا رحمان رحیم اللہ اپنی عزت اور عظمت دا واسطے جو مقروض ان قرض ادا فرما بہت بڑی دعا کوشش کر کے ایک واری سارے آمین آکھنا میرا مالک میں گناہگار سمیت انہاں لوگاں جتنے لوگ سکھ دن قبر حسین علیہ السلام دی زیارت نصیب فرما قبر ابل فضل العباس علیہ السلام دی زیارت نصیب فرما میرا مولا کل ایمان دا سلام نصیب فرما مسافرہ شام دا سلام نصیب فرما میرا مالک مقامات مقدسہ دی حفاظت فرما ایک مومن دی والدہ علی لے میرا اللہ سارے دعا کرو مولا شفا عطا فرما ایک مومن دی دعا اولاد نرینہ واسطے میرا اللہ اپنی عزت واسطے کامل الخلقت نیک نرینہ صالح اولاد عطا فرما مومن ایک دعا ذمہ لائیے میرا اللہ اس کی مشکل نو آسان فرما تواڈیاں جو حاجات ہیں دعا من بارگاہ خداوندی وچ پیش کردا میرا اللہ تمام دی حاجت نو پورا فرما میرا رحمان رحیم اللہ مسئلہ کشمیر تے اپنی کو خاص نگاہ کرم فرما
پوری دنیا جس جس مقام تے مسلمان مغلوب ہیں انہاں غلبہ عطا فرما، حق دا بول والا فرما، علی ولی اللہ دا بول والا فرما، مریے حسین حسین کر دے، اٹھی بھیے علی علی کر دے، دامن پنجاں تے باہراں دا ہووے، ہتھ سا گنہگاراں دا ہووے، یا رب الحسین بحق الحسین عشق صدر الحسین بے ظہور الحجت القائم آل محمد علیہ الصلات والسلام، ما شاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، ان اللہ و ملائکتو یصلون علی النبی، یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، جزاک اللہ صلوات ایسی پڑھو کہ اللہ زندگی بے گناہ معاف فرما دے، اللہ جزاک اللہ ماشاءاللہ، جتنی بھی گرمی ہے لیکن جس جس مقام تے لوگ موجود ہیں بڑا جذبہ ایمانی دے نال تشریف فرماو، جڑی عبادت جتنی اوکھی کیتی جاوے اجر بھی اس دا اتنا ہی زیادہ، تو اپنی عبادت دی قبولیت واسطے ایک صلوات عزت حسین بن علی تے پڑھو، اللہم صل علی، جزاک اللہ، اتنی بڑی درسگاہ ہے، اتنی بڑی منزل ہے ذکر امام حسین علیہ السلام دی، اور ماشاءاللہ بلا تفریق شیعہ سنی سارے آباد تشریف فرماؤ، ماتمی عزادار زنجیزن نواخان شورا ذاکرین علماء، تو ایک سلوات اپنے اپنے مرحومین دے بلندی درجات وستے عزت محمد مصطفیٰ تکنے، اللہم محمد وعجل لولیک الفرد ولعن آداؤم اجمعین، اور لازمن ایک سلوات اپنی اپنی جلد از جلد زیارت کربلا مولا واسطے عزت بل فضل لباس، اللہم صل علی، توجہ ہے جی آغاز مجلس، سلوات دا پڑھنا بہت بڑا اجر و ثواب ہے، ضروری نہیں کہ سلوات دا ورد صرف امام بارگاہ چ ہووے یا صرف مسجد چ ہووے، نہیں، اس سلوات نو اس درود نو تعویذ بنا کے زبان تے رکھ لو، اٹھو تو تاں درود پڑھتے ہوئے، بہو تا تاں شامل یعنی کر لو درود نو زندگی وچ، کسے نال ٹیلی فون تے آغاز گفتگو کرو تا درود پڑھ کے، تا جے اگلے پاسوں کوئی شیطان ہوئے تا درود دی آواز سن کے مر جا وہ جلدی، جن مشورہ پسند ہے بولے حیدری، درود نو اپنی زندگی اچ ٹیلی فون تے آغاز کرو گفتگو دا، تاکہ اللہم صلی علی، تاکہ امپریشن بوے اگلے بندے تے بھی کسے حسینی نال گل ہو، اگر اگلا بندہ کوئی تواڈے بارے نیت بد رکھدا ہے تو اللہ اس نو تھائیں فنار کر دے سی، اور اگر کوئی تواڈے نال لڑن دا ارادہ رکھدا ہے تے درود دی آواز سن کے ٹھنڈا ہوئے سی، اگر کوئی بری صلاح دین دا ارادہ رکھتا ہے ٹیلی فون کر کے یا دعوت گناہ دا ارادہ رکھتا ہے تو اس نو بھی شرم آوے سی تے شیطان بھی نسوے سی، درود عمل اتنا بڑا ہے
اور اس نو اس طرح تو زندگی شامل کرو کہ کھانے انتدا ہوئے تو بسم اللہ دے نال درود پڑھو، کھانا ختم ہوئے تو اس دے بعد تو درود پڑھو، تسی مسجد جاؤ تو درود پڑھو، ماتمی حلقے جاؤ تو درود پڑھو، تسی سڑک پہ ہوو تو درود پڑھو، موٹر سائیکل پہ ہوو تو درود پڑھو۔ اس دا فائدہ ہے آخرت جو سی الکافی دے اندر میں حدیث پڑھیے کہ بروز معاشر جدو میزان لگ سی، جدو ایک ایک نیکی نو دنیا ترسے گی کہ جدو ایک مل جاوے، اور ایک ایک نیکی پوری کرن واسطے بندے اپنی زندگی دے ڈھیر سارے عمل دین واسطے تیار ہو جا سن، بھائی نیکیاں پوریاں ہو جاون تے کیویں اتھوں کلیئرنس دی چٹ مل جاوے تے جنت وچ پہنچ جاویے۔ میرے شیعہ سنی بھائیو، تے جدو نیکیاں گھٹ ہوئے سن تو امتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والے پاس ویک سی تے غریب آ کے کہے سی، یا رسول اللہ جڑا کچھ میرے پلے آ میں میزان تے رکھ دتا ہے، اجے تائیں کم برابر نہیں ہویا، پلڑا بھاری نہیں ہویا، تے نیکیاں ختم ہو گئی ہیں۔ حضور فرمے سن گھبرا نہیں، تو میرے کول کھلو جا، تے ملائکہ نکھے سن اس مومن دا او درود لے کے آؤ جڑا محمد و آل محمد تے پڑھدا رہیا ہے۔ محتاج نہ ہوئے کسی دا، مل کے نعرہ حیدری الفرد، اور کوشش کر کے ہوں تو ایک مشورہ دینا چاہنا، کوشش کر کے اتنا بڑا اجتماع ہے شیعہ سنی عوام تشریف فرماؤ، کوشش کر کے جڑے لوگ اجے تک کربلا نہیں گئے وہ کوشش کر کے کربلا پہنچو۔ یا تو میں کربلا دی فضیلت نہ پڑھی ہوئے آ، تو میں کوئی اور گل کراں، یا تو میں عظمت کربلا نہ پڑھی ہوئے آ، یا میں اجر زیارت حسین ابن علی نہ پڑھے ہوئے آ۔ کہ آقا امام حسین علیہ السلام دی زواری دا زیارت دا کتنا ثواب ہے، کتنا ثواب ہے، اور زیارت سید الشہداء کس کس مقام تے انسان دا ساتھ دی سی۔ تو باقی تحقیق کتاباں تو کر لیوے ہے، میں تو ان مشورہ دینا چاہنا بھی اوکھے سوکھے ہو کے کربلا پہنچو۔ ایک بار یہ ذریعے امام حسین علیہ السلام نال جا کے لگ جاؤ، ایک واری قبر پہ حسین بوسا دے لو، پتہ نہیں نماز اون پڑھیاں یا نہیں جی میں وہ چاہتا ہے۔ جوان بولا زندگی درا جوان ہی نصیب ہو، پتہ نہیں سجدہ کچھ کیتا ہے یا نہیں جی میں وہ چاہتا ہے، تے پتہ نہیں روزہ اونج رکھے آئے تے چھڑے آئے جی میں وہ چاہتا ہے، پتہ نہیں ہر دن کیتا ہے یا نہیں، یہ تو پتہ لگ سی جدو میزان لگ سی۔ تے 50,000 سال دا دن ہر کسے بھگتا منے دن 50,000 سال دا سوائے کم مالیاں راہ محمد ویلے گئے تھے محمد سوائے کم مالیاں تو جڑے لوگ کم میں چران دن، جڑے لوگ کم میں چران دن جڑان دا گھر کم میں چے، انہاں دے بارے روایات چ ملدا ہے کہ شب معراج حضور نو کم شہر دا دیدار معراج تے کروایا ہے، اور معصوماں دا حرم معصومین دا حرم ہے، کریم اہل بیت دا ہمسیر امام رضا علیہ السلام دا حرم، معصومین دا حرم ہے۔ تو اس دے بارے روایت ہے کہ بروز معاشر اللہ نے اس پورے قوم دے خطے نو ملائکہ نو حکم دے کہ اٹھوا کے سیدھا جنت وچ لے جاؤ، قوم والے نو میدان معاشر ٹور کے نہیں جانا پو۔ تسی کدی قوم دی فضا وچ ایک لمحہ گزار کے تو ویکھو، جڑے لوگ قوم وچ عبادت کر کے آئے ہیں، جڑے قوم وچ چھپیداری کر کے آئے ہیں، انہاں تو پوچھو قوم دی فضا دا معراج صرف پورے رانی صرف جڑا قوم دا خطہ ہے، اللہ ملائکہ نو آکھنا اس نو چاہ کے
دنیا سمیت قبر سمیت جنت پہنچا دیو پوری توجہ چاہنا میرے سیا سنی بھائی اسے میں رکھنا ہے کالے میں تین دنیا تو ٹرن لگے تو انہوں نے وصیت کی تھی کہ میں گم نہ دفنے آئے ویکھو علی دے شیعہ دا معیار ویکھنا کئی لوگ تماشا تو ڈرتے تے علی ابن ابی طالب دے شیعہ دا معیار ویکھنا انہاں فرمایا بھی میں تسی گم وچ دفن نہیں کرنا میں تہران دفن کرے آئے قوم دی حدود چوبار نکل کے پوری توجہ چاہنا قوم دی حدود چوبار دفن کرے آئے تے بندیاں تے طلباء نے آکھے جی ہر کسی دی حسرت ہے کہ اسی قوم دفن ہوئیے تاکہ معاشر تو بچ جاویے عالم دین فرمایا تاں ایک دفن نہیں ہونا چاہندا میں چاہنا تہران ہی دفناؤ میں معاشر چوں ہو کے جنت آنا چاہنا میں ویکھنا چاہنا دشمن زہرا دا انجام کی ہوندا ہے ذریعے معصومان تو معصومین علیہ السلام کی زیارت اور بالخصوص زیارت سید الشہداء تو ان بڑے مقام تے فائدہ دے سی یہ تمام معصومین دی روایات جتنی ممکن حد تک ہوئیاں جتو تک کوشش ہوئی جتو تک اک پہنچی وہ جتھے بھی پڑھے ہے کہ زیارت امام حسین علیہ السلام دا پتہ 10 دنیا تے 70 آخرت پتہ لگ سی جدو اک بند ہو سی بلکہ میں آکھاں اک کھل سی جدو اک بند ہو سی ذرا ایک لمحے واسطے سوچو تو صحیح بھائی وہ 50,000 سال دا دن معصوم فرما رہے ہیں خالق دا فیصلہ ہے تیرے اصول دین وچ پنجویں قیامت ہے اگر قیامت تے عقیدہ نہیں تو بندہ دائرہ اسلام وچوں خارج ہے اے چند ہزار مجمع بیٹھا ہے تے بندے نال بندہ جڑے ہوئے تے ہر بندہ اپنی حالت ویکھے پسینے شرابور ہر کسی دی مرضی ہے مجلس ختم ہوے باہر نکلیے ٹھڈی ہوا لگے پانی پیویے تو اتھے 2 گھنٹے 4 گھنٹے 8 گھنٹے وہ ہے 50,000 سال دا دین میں تو کیوں آ کے بھی اوکھے سوکھے کربلا پہنچو میں کیوں ابتدا چاہ کے بھی ایک باری کربلا دا چکر لاؤ وہ ہے 50,000 سال دا دین تو اتھے رش اتنا نہیں ہونا صرف شیعہ دا رش نہیں ہونا صرف اہل سنت دا رش نہیں ہونا اتھے رش ہونا ہے اولین آخرین مخلوق دا سوچیا کرو اپنی اس لمحے بارے جوانوں اس لمحے واسطے معاشر دی دعا نو بھی حشر دی بھی دعا نو اپنی دعا میں شامل کر لو کہ یا اللہ جدو کوئی کسی دا نہ ہو سی نفسا نفسی دا عالم ہو سی اتھے سادا ہمی و ناصر بن جاوی موڈے نال موڈا ایک انچ بھی پیر رکھن دے جانی ہونی اولین آخرین مخلوق ہونی تے میدان معاشر بھریا ہونا ہے اور گھپ ہنیرا ہونا ہے اور ہیٹ اتنی ہونی ہے کہ لوگ پانی دی جاتے اپنا پیپ اور پسینہ پی رہے ہو سر معصوم آخرین اور یہ دے تسا بھی ویکھنا ہے تے میں بھی ویکھنا ہے تا پہ آتا ایک بار یوکا سوکا ہو کے آج چنگا ایک موٹر سائیکل جتنے داندہ ہے نا اتنے چ بندہ جنت واجب کرا کے کربلا چلا گیا ہے ایڈی بھی گل کوئی نہیں رہ گئی کربلا دی ہاں مولا تو نویڑے آباد رکھے میرے بھائیوں سے انہیں چرکنا کوئی زیادہ خرچہ نہیں ہے گھروں تسا پرواز لینی ہے گھارا کے تسا لانا ہے 7-8,000 روپے دا ویزا ہے مہنگی ایئر لائن لینی تے سستی لے لو اور سوکھا کم کرنا ہے تو بھائی روڈ چلے جاؤ 50-60,000 اچ بس دہلی سے جنت نو چوم کے پھر بے فکر ہو کے گھر آ جاؤ پھر زندگی نہ دے احکامات دے مطابق گزار دے پھر معاشر دا ڈر نہ رکھے کیوں امام صادق فرمائیں دے معاشر دے گھپ ہنیرے وچ ہیٹ وچ پی پر پانی دے پسینے وچ یکدم کچھ ایسے لوگ معاشر وچ داخل ہو سن جنہاں دے چہرے تو نکل دے نور نال پورا میدان معاشر جگمگا اٹھ سی راوی والے پوری توجہ چاہنا اہل معاشر کچھ سن فرشتیا تو کیا اے نبی جا رہے ہیں پھر سن نہیں شہدا جا رہے نہیں یہ کون جا رہے ہیں جنہاں دے آمن نال پورا معاشر جگمگا اٹھیا ہے ملائکہ کہسن یہ حسین ابن علی کے زوار جا رہے ہیں مل کے نعرہ حیدری اللہ نے لم یزل نے
اتنی بڑی شہادت کے بعد انعام دیتے ہیں، تین انعام، بس تو بے بہا انعام ہے۔ اور میں تو ایک روایت پڑھا جب زوار پہلا بوسا آقا امام حسین علیہ السلام دے ذریعے نو دیندا ہے، اے ہن کوئی زوار ہی کیفیت نو فرق سکدا ہے، بس سارے سفر دی تھکاوٹ مصیبت برداشت کر کے تو پھر جب بندہ پہنچتا ہے ذریعہ امام تے، تو پھر جس تڑپ نال ذریعہ نال لگدا ہے جا کے تے ذریعہ نو بوسا دیندا ہے، اے تو کوئی زوار ہی کیفیت نو سوچ سکدا ہے، جے سجے جانا ہے او محسوس کرے بھائی کی کیفیت ہوسی۔ تو اس پہلے بوسے تے 300 تحفے حسین اپنے زوار نو دین دین بیڑے نہیں بولے انہوں نے تک نہیں پی امام حسین دی عطا تے 300 تحفے سارے تو چھوٹا تحفہ میں دس دینا 299 دا ماشر تک اندازہ کرتے رہے ہے، پہلا تے 300 جو سب تو چھوٹا تحفہ حسین اپنے زوار نو دین دین اللہ دی بارگاہ چو زوار دے زندگی دے گناہ حسین معاف کرو۔ رائے تحفے اللہ نے خالق فرمائے حسین یہ بھی بڑی قربانی، اتنا عظیم سجدہ معاشر تک کوئی ہونے اسلام تے حملہ نہیں کر سکتا، فتنے اٹھتے رہ سکتے، فتنے تو اٹھتے رہ میرے بندے، نبی ہونے دے دعوے نہیں کیتے، بولو نبی ہونے دا دعویٰ سارے کیتا ہے، حسین ہونے دا دعویٰ کسے نہیں کیتا، ہوں تو پوری لسٹ آئی پہ یہ فتنے تلاش کرو، اگر سرچ کرو تسی نیٹ تے بہ کے تو کتنے فتنے اٹھے ہر ملک وچ، لیکن اسلام تے کوئی حملہ نہیں کر سکے، اسلام ولی اکبر دے بابے بچایا ہے، اللہ فرمایا حسین جا میں پہلا انعام تین عطا کر رہا ہوں، میں تیری خاک شفا رکھ، جس دی مٹی بھی شفا ہو تیری خاک شفا رکھ۔ دوسرا انعام خالق فرمایا حسین جیڑا بندہ تیرے قبا دے تلے زری دے اتے جیڑا گنبد دے اس دے تلے آپ کے جو دعا منگسی میں اللہ قبول کر، اللہ اللہ کربلا تسی زندگی دا حساب رکھنا، جیڑے جے نہیں گئے کربلا پہنچو خدا را دنیا تہاڈی جان نہیں چھوڑنی، پن ہوے نا بھی اے کام کر لواں تے پھر جاواں، اے کراں تے پھر جاواں، حالانکہ اتھارے پیسے لے کے بندہ حج تے جاوے تے حج اللہ قبول نہیں کرتا، مستطیع تے حج واجب اے جڑا استطاعت رکھنا، لیکن کربلا دے بارے امام فرما رہے ہیں پیسے نہیں ہیں تو اتھارا لے کے چلا جا، تیرے قرضے لہاون تے بندوبست حسین دی بنی علی تو لوگوں نو، دراصل بھائیو لوگوں نو درمیان چ سمجھ ہی نہیں آئی بھی راز کی ہے وچ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا جڑا ایک واری قبر حسین نو بوسا دے وے 90 حج دا ثواب، وسائل شیعہ دے اندر کامل و زیارات دے اندر امام فرماتے ہیں اگر کربلا دے فضائل عیاں کر دیتے جاویں تو لوگ شوق کے زیارت قبر حسین دے تڑپ تڑپ کے مر جاویں، ہاں امام فرمایا اگر کربلا دے فضائل مبین کر دیتے جاویں واضح روشن کر دیتے جاویں تو لوگ کتائیں خانہ کعبہ جانا نہ چھوڑ دیویں، امام فرما رہے ہیں۔ اور مولا پھر فرمایا کہ نمک نال روٹی کھا لینا زیارت حسین نو ترک نہ کرنا، جیڑا بندہ تیرے کوبے دے تلے دعا منگسی میں اللہ قبول کر سو، پھر اللہ نے تیسری عطا دیتی حسین تیری شہادت دے بعد تیرے خدا دا تیرے نال وعدہ ہے کوئی جیڑا گناہ گار ہویا تیری ذری تے پہنچ جاوے میں اللہ زندگی دے گناہ معاف کر دے سو، بھائیو سجدہ ہی یہ دیتا ہے، سجدہ ہی یہ دیتا ہے کربلا دی سرزمین، جیڑا امام حسین علیہ السلام نے سجدہ شکر کیتا ہے تو سجدہ شکر جو مولا آکھے الحمدللہ رب العالمین، کوئی اس الحمدہ اندازہ کر سکتا ہے کہ کس معیار تے حسین نے آکھے الحمدللہ رب العالمین، نویں کپڑے پا کے بندے سجدہ دے من تو اور گل، نویں موٹر سائیکل تے نویں کار تے بہ کے بندے سجدہ تے دے من تو اور گل، بندے تو بھی یاد رہی نا، نویں کپڑے پا کے سجدہ نہیں یاد، نویں گھر بنا کے سجدہ نہیں یاد، نویں اثاثے بنا کے سجدہ نہیں یاد، تو چلو اگر دے بھی لو تو ہور معیار ہے، تو جی اکبر کٹھا پیو تو پیو آدھا پیو الحمدللہ،
عباس بن بازوان دے لے گئے اور کو بیٹھو سنا نالے مجلس سے جو کی معیار ہو سی سجدے دا بسم اللہ آقا امام حسین علیہ السلام دے سجدے دا کی معیار اور جڑا شام غریباں دی مغرب دی نماز اچ پروفیسر جی جبلہ میرے ذہن اچ میں شام غریباں دی مجلس بعد مغربین دی نماز پڑھی اور جدو پہلی رکعت اچ میں سورہ فاتحہ شروع کیتی نا تے میں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین تے میں حیران ہو گیا بس پھر روندی نماز پوری ہوئی میں آ کیا جی صرف عزاداری کر کے پیا دے ہاں اللہ حمد تیری ذات دا تیری دیتی کس شکر دے معیار تے سورہ فاتحہ پڑھی اللہ پہنچ گیا جملہ پہنچ گیا پہنچ گیا الحمدللہ پورے مجمع پہنچ گیا پھر آ اٹھے پہن تے بہن پیا دی الحمدللہ رب کس شکر دے معیار تے ویکھ سو شہزادی دی اس نماز نو جڑے شورائے حسین دی اس نماز تے شعر لکھے مرثیہ لکھے بند لکھن سین دی اس نماز جڑے مورخین نو تاریخ لکھن نو وضاحت کرن شہزادی دی سورہ فاتحہ دی جڑی شام غریبہ دی نماز وچ پڑھی الحمدللہ رب العالمین بیراں سیرے پا کے میں اکثر آدا میں تا ہو سکدا بیرا سیرے پا رہے ہوے تے بہن دی نماز قضا ہو جاوے کیوں جوان نو ہو سکدا ہے برادری آئی ہوندی ہے ویڑے چ رش دے رہے بہن نو جا نہیں لبدی ہو سکدا ہے بیرا سیرے پاوے تے بہن دی نماز قضا ہو جاوے کربلا کی ہویا ہے سیریاں لا پٹھا پیا ہے بہن نماز پئی پڑھدی ہے بہن پیا دیے سبحان ربی الاعلی مرحبا جیو سجدہ ہی انج کیتا ہے آقا امام حسین علیہ السلام نے میرے بھائیو انج سجدہ کیتا ہے کربلا دے میدان تو نبی آ کے بانا شروع ہو گئے ٹبیاں تے رسول آ کے بانا شروع ہو گئے اولے لازم پیغمبر آ گئے بڑے تے سونے تخت نبیاں دا سلطان آ بیٹھا او میں دارین قربان کر دے ماں تے حسین تنہا دی مولا دی تنہائی نو سوچو کیسی تنہائی اس امام دی کہ کوئی نہ رہ گیا کوئی نہ رہ گیا سارے کس گئے سارے مار دیتے گئے بھرا پتر بنے جے بھنی جے مہمان جولیاں لے سارے کوہا کے نا تے حسین نے ذوالفقار نو زمین دیکھ کے اتے ہاتھ مولا دا تے دعا ہاتھ کمر تے نہیں سر چھپے ہوئے تے نو لگ کوئی تیر کفیت پڑھنا لگا کے رہا بلا ہو جاندی ہائے نکلی ہے کوئی نیزا کوئی تلوار کوئی ترکش تے تاریخہ لکھ دین ایڈا ظلم ہویا کربلا وچ او میں صدقے ہو جاواں ایڈا ظلم ہویا کربلا اے جڑے جوان پیچھے بیٹھے نے اگر کوئی بندہ مٹی ٹوٹھے تے مٹی روٹھ دیا او اپنا پلو چ جھاڑے تے نال والے بندے آکھنا یار حیا کر پہلے دی گرمی ہے تے ود منہ تے دھوڑ پیا پے میں او آیا ہی نہیں جندی ہائے نکلی جن کچھ نہیں لبدا نو گرم رہے تے کوک بھر کے سجدا کر لے ہائے متا زندگی دی آخری مجلس ہوگی میرا بھی ٹوپی تھوڑی دیر لا دو سر تو میرا سنت پائی ہے کیونکہ مصائب سر ننگے ہوندے کوشش کرے ہے ممکن ہوے تا سر تو پگ لا دے اگر کوئی شرعی مجبوری نہیں روندا ہو نے جن دا کوئی نقصان ہو جن رونا ہے بیٹھے نہ ہوندی اج تیرا محرم ہے نا کتنے سامنے مت آئی آئی دے دن دے بڑے مصائب ہیں تاریخ دے ذاکرین نو چاہی دے نال نال ذاکرین جویں جویں تاریخ اس دے نال نال سفر کیتا جاوے اجے تا لی دی ادھیاں کوفہ چ پہنچی گیا جڑا کل 12 محرم دے دے آئے نا کل سن غازی دی لاون تو وڈا درد دے تے اکبر دی برچھی تو وڈا درد دے تے غریب دی تیرا ضربہ تو وڈا درد دے جے من جا تو اصغر دے تیر تو وڈا درد دے ہویا کی ہے کل 12 محرم کوفہ تے بازار چلی دی بھی پہلا خطبہ پڑھی ائی آئی اس دی نہیں نکلی جڑا عزت عالیہ نو نہیں جاندا پردے دار کیڈی آ تے رول واہ واہ او میں صدکے ہو جاواں اتنے دے کھلونا پی جاوے بولو میرے نال ودھائے ضرور بن دیے 12 محرم دیا کوفے آئی 17 محرم تائی کھلو دیا رہی مرحبا رو کیا دیا ہے نا نا دین بچی یا کوئی جزاک اللہ لکھ بری آتھا
کربلا دے میدان دے اندر جس نو کوئی شے نہیں لبدی او گرم ریل دے بھوک بھر بھر سٹیندا مظلوم بہن دے خیمے دے سامنے آج متھے تے ہتھ رکھے میرے پیو دیاں دھیاں میری اللہ راسنی بہناں میری بھرجائیا میری دھیاں میری ماواں میری دائیاں حسین دا آخری سلام کوئی محسوس کرے اتنی کرے ہر گئی ہے گرمی تے غریب دی محبت ودھ گئی ہے تہاڈے دلاں چ گرمی ودھ گئی ہوے تے تسی ٹھنڈے پانی کول کھلوتے ہو دس دی جا جتھے تسی بیٹھے اتھے پانی موجود کوئی نہیں امام حسین دی محبت تو بہایا ہے ودھ گئی ہے محبت حسین دی انشاءاللہ اجر سین تو عطا کرے سمجھو کہ جنہاں دے سارے لہ گئے ہون تے جڑا بچ گیا ہوے او وی آخری سلام پیا کردا ہو اتھے پھر تاریخ تے کیفیت جواب دے جاندی ہے اس نے بی بی علی فرمایا حسین حسین تو علی دا پتر ہیں تے میں علی دی دھی ہاں میں جان دیا مان مک گئے میں جان دیا حسین تیرے مہمان مارے گئے حسین تیری طاقت کی ہے یہ بھی 900,000 وچ کوئی نہیں جاندا یہ بھی بہن جان دی ہے میرے ویر دی طاقت کی ہے بی بی رو کے پیا دیے اساں کرنا تیرے قاتلاں نال سفر اسا کرنا شام تائیں پد تیرے قاتلہ دے نال بہن دی ایک حسرت پوری کر تہاڈے جگر چ ہائے نکل جاڑی ہے ہاں بہن حکم کر پر سوچ کے منگے آئے وطن نہیں کربلا اے گھر نہیں صحرا اے تے مان سارے ہی مگ گئے زندگی چ پہلی میری برا دا ہاتھ چم کے پیا دیے ایک حملہ تا کر کے وکھا واہ بھائی واہ ورنہ شام تائیں یہ سنتانے مرے سے نسا حسین نو انج ماریا شرما کے ہائے نہ کرے ایسا حسین نو انج لایا اسا انج لایا شام تائیں تیرے قاتلاں نال بہنا گل تے کردیاں جاویں بڑا ہی روئے حسین تاریخ دی چیخ مار کے حسین رو تے بہن دے سر چوم کے پیا دین اس لیے اکھے جدوں ویکھن والے ٹر گئے اس لیے اکھے جدوں ویکھن والے ٹر گئے ڈیرے دار لوگ راوی دے بیٹھے ذرا لفظ سمجھے امام حسین علیہ السلام جڑے پہلے ہر قدم تے کدی سجے جھن دے ہاں تے کدی کھبے جھن دے ہاں ایک حملہ سن لو پھر ایک بیان کر دے ماں کدی سجے تے کدی کھبے بیان دا حکم مان کے نہ ہن خدائی طاقت نال حسین تے 900,000 حیران ہو گیا ہے اے او حسین جڑا ہن خیمیاں دے اندر گیا ہی تو ایک ایک قدم تے پانچ ویری زمین تے باندا ٹٹدا ہی ایو حسین نے اتنی طاقت کتھوں آ گئی تے مرتجز نے حسین ابن علی نو ٹردے ویکھے کہ مولا دی مشیت کیجیے تے حسین ڈیرے دار بندے بیٹھے ذرا جڑیا امام نے آ کے گھوڑے دے تنگ نو کسیا مرتجز ڈٹھا بلا جاندی ہائے نکلی تنگ کسیندا ہے گھوڑا بھجاونا ہوئے ہائے یا لڑنا ہوئے پتہ نہیں اکبر مرا کے ہن آقا اکبر دا کی کرنا چاہندا ہے ہائے کر کرونا لے اللہ دا کار بن کے حسین گھوڑے تے چڑھے ہے انج لگدا اج کروڑ عباس غازی دے ہاتھ وچ آ واہ واہ جنہ رج کرونا ہے میرے والے پاسے ویکھیا ہے 900,000 ہن حسین منہ کر کے آ دین او کون ہا او جنہ میرا اکبر ماریا تاریخ دی ایڈا وڈا حملہ حسین کیتا ہے کوفہ کوفہ دو دوڑن شامی شام دو بھجن بصری بصرے دو دوڑن ہر کو یاد علی میرے پیچھے مالی اور سبتین دے جملے نے ایک ایک حملے چ دادا ہزار بندہ حسین ماریا تے ایک وار چ پجا سر حسین لایا اتو جڑ جڑ کے حسین لڑدا تلو جڑ جڑ کے مرتجد بھجدا تے زخمی منہ حسین ال کر کے آدا مار انہ تیرا غازی ماریا او آیا ہی نہیں جاندا حسین تے نہیں آیا مارو نہ تیرے قاسم تے گھوڑے بھجائے مارو نہ تیرے علی اکبر نو مرحبا مارو نہ تیرے اصغر نو تیر ماریا 900,000 نو حسین جوانی نصیب نے 900,000 نو حسین پیا دن کھلو کے لڑو میرا غازی نے ماریا اللہ دی مجلس مظلوم دی جس دے کلاں تے بندہ جاوے مڑ بندے پوجے تے نہ بھی ٹرن والا ٹرے آ کے آخری ویلے کوئی گل کردا یا کوئی نہ تو جڑے دانیاں دے نہیں آ سکے جڑے اج مظلوم دے کلاں چ آ گئے کسے بھی مکتب فکر دے لوگ ہیں آو دس آخری ویلے مظلوم گل کیڑی کر دے شیش ابن ربی نے مالی و سبتین دی روایت ایک نیزہ ماریا مظلوم دے پہلے دیواراں بھی رو پوندیاں جڑے روایت دے خریدار ہو ایک جملے دی اجازت ہے سنت بھائیاں کڑ پڑھدا اور جتنیاں بھی شہادتاں ہاں میں کم از کم ڈھیر ساری مقتل میں پڑھ چکا ہوں میں گدابا نہیں کرنا چاہتا
میں مقتل دے بعد اور مصائب دی تاریخ اور مصائب دی دنیا میں چکر لاون تو بعد میں ایک نتیجہ کڈیا جوا تقریباً 22 سال ہو گئے مظلوم کربلا دیے مصائب دی نماز پڑھ دے 22 سالاں وچ میں نتیجہ کڈیا بھی ترے شہادتاں جویں ہوئیاں اون جے پڑھیا نہیں گئی آکھو تو دس دے ماں پہلی محمد دی دھی دی شہادت نہیں ہوئی ایسی یادیں ہیں حسین آکھے اما ساتھے میں آوا بھلا جلدی ہائے نکل گئی ایسی آکھ لینے ہیں بھئی صرف دروازے پہ آگ لگی تے پاسا زخمی ہو گیا شہادت بڑی دور ہے سیدہ دی دعا جملہ بھی سنو دے دو ہی شہادت جی میں تاریخ جو ہوئی ہے میرے سیہ سنی بھائیوں جو نہیں پڑی گئی دیگر جو ہائے نکل جاڑی ہے میں یقین رکھ دا دو ہی المال عباس بھی شہادت نہیں پڑی جی میں 9 لاکھ نے عباس ہم ہارے ہیں جی میں 9 لاکھ نے خوشیاں منائی ہیں جی میں نچن غازی دلان تے جی تو ہی نہیں پڑیا گیا تری شہادت جن دی شہادت جی بیٹھا امام حسین علیہ السلام دی بھی نہیں پڑی گئی جی میں 9 لاکھ نے ماری ہے اللہ ماں نور اللہ شستری تو انڈیا ہی سوال ہویا ہونا کیا ہر بی بی 12 محرم اٹھا تو لے کے سیدھی بھرا دی لاشتے ماں پتر دی لاشتے بہن بھرا دی لاشتے دی پیو دی لاشتے دکھ لکسی جی دی ہائے نہ نکلی آلیا اٹھ تو لے کے 9 سائیں کیوں کٹھیا انہاں منہ تے ماتاں کر کے فرمایا چونکہ بھرا دی لاش 9 حصے آئی تقسیم ہاں بلا یار اللہ تیری ہائے قبول فرما دے ایک ٹکڑے جٹھ دیا وا دوے تے واہ واہ تو مولا دی شہادت اجے جی میں مقتل وچ ہے اجے تائیں شیعہ قوم کیوں نہیں پڑی گئی میرے تے سوال کرو شیعہ قوم دے دل اجے شہادت سنن واسطے تیار ہی نہیں میری قوم مر جاسی اے امام حسین علیہ السلام نال پیار کرن والے نہیں بیٹھے پیار کرن والے گرمی چ نہیں باندھے پیار کرن والے مٹیا تے نہیں باندھے عشق کرن والے مٹیا تے باندھے کہ جڑا بندہ کسے نال عشق کرتا ہوے نا اس دے سامنے اس دے معشوق دے دکھ بڑو تو نہیں برداشت کر سکے تو عاشق ابل فضل لباس دی میری شیعہ قوم اے عاشق امام حسین علیہ السلام دی تو میری قوم دے جے کلیجے ہی نہیں تیار اس وجہ تو نہیں پڑے گئے تو درمیانی رستہ روایت بھی پہنچے تو ادب نال گزارا ہو جاوے 9 لاکھ نے زین تو بڑا اوکھا لایا ایک لفظ آکھ دے میں پرانی ذاکری دا زین تو زمین دے آن دیا تائیں 13 میری حسین آکھے ہائیو میرا ویر عباس آئیو میرا شیر عباس آئیو میرا لکھا تو بھیر عباس شاہ اللہ مان نہ کھئی دے مک جاوے جوانی نصیبوں میں مولا مشکل آسان فرماوے شیعہ سنی بھائیو 10,000 فوج 10 دستہ نکھیڑیا گیا مقتلی جو شہادت اڑا دیوا میں نیزے علی روایت نہیں پڑی میں جانتا نہیں برداشت ہونی گرمی جبانا بھی عجیب عبادت ہے روامن مقصد مارن تو مقصد نہیں پھر ملاقاتاں پھر شہادتاں پھر حاضریاں 12 آکا آوے تو پھر دسے 9 لاکھ کی مارے آج تو مولا نے حملہ کرنا ہے نا اس دنیا میں سب تو زیادہ قتل عام امام عصر علیہ السلام نے کرنا ہے قاتلان حسین اور میں روایت پڑھی ہے مختلف موجود ہے کہ مولا جدو حملہ کرنا ہے نا تو دنیا نو قتل کرنا ہے تو مرتجز تھی سوار ہوئی تو مرتجز دے منہ تا خون ہی خون ہونا خون ٹردا ودا سیلاب ہو سڑ خون دے تو اپنے شیعہ مولا دے سامنے جا کے کہ سن مولا ہن بس کرو مولا ہن بس کرو مولا ویکھو تے صحیح پوری دنیا ختم ہو گئی ہے مولا ہن بس کرو جنہ گھر تے رومڑا امام زین تے بہ کے روسن آباد وچوں نہ ایک نالین دا ایک پیر کٹ سن جس دا تسمہ ترٹو ہے اس امام پرمیشن اے میرے دادے دی نالین ہے اے جڑا 9 لاکھ نے میرے دادے دی جتی دا تسمہ تروڑیا نا اجے اس دا وی مول قائم نہیں پایا ہائے واہ بھائی واہ ان شاء اللہ بڑے غم وچ نہ رو میرے کون رو گئے امام حسین نوکر بھائی ان شاء اللہ بڑے غم وچ نہ رو میرے 9 لاکھ نے 10,000 بندہ نہ کھیڑیا مالی سکتا ہے نچ روایت 10,000 دے ہتھے ترکش تیر کمان نیزا ایک دائرہ ماریا گیا درمیان ہی تنہا حسین 9 قاتل کوئی تیر پتھر تازیہ نہ کوئی جھنک ہائے میں کیوے بیان کر ازادار 10,000 دی کڈ مظلومہ لوگی دائرہ بنا لیا منہ بارن ہتھے ترکش تیر کمان 10,000 کھلاریا تاں نے صاحب کتاب لکھ دین چونکہ متاں کوئی نصرت حسین واسطے حملہ نہ کر دے تو جے تا امام حسین ابن علی دا سر کٹ کے سی نیزے تے نہ چاڑ لئی
اتنی دیر تک تسا دائرہ نہیں تروڑتے. اس تو بڑا مصائب ہے کوئی نہ تے پڑھن دی لوڑ بھی نہیں اس عظیم مجمع وچ. اس سے 10,000 والی دیوار دے دائرے دے باہروں آ کے 4 سالاں دی دھی پوچھیا کسے میرا بابا لاندا ڈٹھا ہے. او میں صدقے ہو جا, او میں صدقے ہو جا. ایک ظالم نے تھاؤں تیر مارے پیدا او جن تیر پہ لگ دی وہ تیرا باپ ہے. اگے اگے تیرے پیچھے اصغر دی ہمشیرے تیر نے آ کے دسیا حسین سر چا دھی ملن آ گئی. آئے کر کے رومن والے امام نے ویکھیا اور عین معصومہ اس وقت پہنچے جس وقت بالکل شہادت دا ویلا قریب. دعا منگو انشاءاللہ کوئی دھی نہ پیو مردا ویکھے نہ سامنے پیو نہ روے مک وی دھی میں غریب غریب پیو ہوئے پتر لڑ کے لے لین دین دھی پیو دا منہ وے دھی میں امام دھی زخمی ویکھی نا ہوں قاتل مار رہے حسین کھلوتے دھی دے زخم نٹھن تے ارشل مو کر کے پیا دے دین بچیا یا کوئی نہ میں بچنا بابے کوئی نہیں ولنا میں کوئی نہیں. ایک میری بابے نو آخ میں نہ ہاں لاوے تے فضا ہاتھ نہ پلے آ معصوما ٹر چلیے تیراں دا میہ پیا وسدا ہے تین بابے نہیں بلایا. دعا قدم چایا دھی پیو لوے دی رہیے تیسرا قدم چایا کربلا دی نگری ہلیے با حسین تیری عظمت دے کیا کہنے جے چوتھا قدم دھی نہیں چایا جا جبریل موڈا ہلا کے پیا دے اللہ دے پاس کر میں راضی ہاں. جو لکھا منے لکھوا جو منوا منے منوا دھی نو ایک میری پیچھا ہٹا تیری آئے نکلی ہے سیادہ دے واللہ اینا میرا کبر لہیا سیادہ دے واللہ میری شام نکا در سکینہ کلہ دی مجلے سوئی مجلوم دی سیادہ دے واللہ میری آمیٹی آت سمان علی سکینہ کتاب لکھ دینی نو دھی دوڑی یا کونیاں تے بھار حسین ریت ٹرنا شروع کیتا جن دے مذہب وچ ماتم جائے وے تیراں تو پہلے حسین دھی نو چا کے ہاں دے تلے لکایا راضی ہائے نہ کرے تا کون کرے سی جدو تیراں دے حسین دھی نو بچائندا ہے تیر حسین دی پشت وچ لگدا ہے تے تیراں دی دھمک دھی نے سنی ہے پیا دے وے اکبر دا بابا مسلمان تینوں کیوں مرے دے تینوں ہاں لا کیا دے میری ماں نصیب ہوئے مگرو شمر کمینا کلی موڈا لیا کوئی جیڈا غریب ہوئے ہاتھ نہیں بندا گناہگار پر میری سائیاں دے دربار چو کدی رد نہیں ہوئی حکم پیا دینا جتنے کڑی الجبانو یا اج تو بعد مظلوم دیا ضربان نہ روئی یا اج کلا دی مجلس وچ وعدہ غریب نال کر جیٹا وی اوکھا دور وی مر جاوی بھول کے شراب نہ پیوی ہو رہا غازی ملا
ਜੋੜ ਸਕਣ ਦੇ ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਹੌਸਲਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ ਬਹਿ ਜਾਓ ਹੌਸਲਾ استقبال کرنا سارے دو منٹ انتظار کر لو زندگی کا کوئی کچھ نہ آخو سی اپنی عبادت کرن دو میں ہاں دے سی حوصلہ میرا بھی ہوا روتا ہو جاتا کئی نقصان ہوئی علی ولی اللہ لیا زندگی چ نماز قضا نہ کری نماز پڑھنی ہوئے بندے پہلے مسجد جا کے دن پکھا کیڑی جاتے ہیں جب حسین نماز پڑھی آ سجے اکبر دی لاشا کھپے غازی دی لاشا حسین آخیا اللہ اکبر لیا قرآن میں ہاتھ رکھ دینا اس کمی نے حسین دی داڑی وچ ہاتھ پایا ہے کتے دے بچے حسین دے کان تے زانو رکھی ہے